لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کتنی پھپیاں ہیں اور ان کے نام کیا ہیں؟ یہ سوال آپ لوگوں نے پہلے بھی مجھ سے پوچھا تھا اور میں نے شاید اس کو ٹیکسٹ وغیرہ میں کومنٹ سیکشن میں جواب دیا تھا. اس پہ ایک باضابطہ انشاءاللہ تعالی آج درس کریں گے تاکہ پھر وہ سب کے لیے بات واضح ہو جائے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا عبد المطلب، ان کی بیٹیوں کے نام میں آپ کو بتاتا ہوں. ایک بیٹی ہے ان کی جن کا نام ہے ام حکیم، تو ان کی کنیت ہے، نام ان کا بیضا ہے. اسی طرح عبد المطلب کی ایک بیٹی ہیں جن کا نام ہے عاتکہ، اسی طرح ایک بیٹی ہیں جن کا نام ہے برہ، ایک بیٹی کا نام ہے امیمہ، ایک بیٹی کا نام ہے اروا، ایک بیٹی کا نام ہے صفیہ. تو ام حکیم، عاتکہ، برہ، امیمہ، اروا، صفیہ، تو یہ کل ملا کے ہو گئیں چھ بیٹیاں. ایک دفعہ پھر سن لیں، ام حکیم بیضا، عاتکہ، برہ، امیمہ، اروا، صفیہ. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چھ پھپی ہیں اور حضرت عبد المطلب کی یعنی کہ چھ بیٹیاں ہیں. انشاءاللہ تعالی پھر اگلے درس میں عبد المطلب کے بیٹوں کے نام، اور پھر اس طرح پتا چل جائے گا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد حضرت عبداللہ کے کتنے بھائی تھے اور ان کے کیا نام تھے.